बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ मंसूर आज़म काजी। कौमी असम्बली के इजलास में अहम वजाहत सामने आई है। नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा इसहाक़ डार ने दो टोक अंदाज में कहा है कि फ़लस्तीन के हवाले से पाकिस्तान की पॉलिसी वही है जो कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना की थी और इसमें किसी किस्म की तब्दीली ना हुई थी ना ही होगी। ये वजाहत उस वक्त सामने आई जब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जानिब से सदर ट्रंप के पेश करदा 20 नकाती अमन मनसूबे की हमायत पर ऐवान के अंदर और बाहर सवालात उठने लगे। इसहाक़ डार ने वाज़ेह किया कि ये नकात मन्नोअन पाकिस्तान के नहीं हैं बल्कि इनमें तरामीम की गई हैं और वज़ीर आज़म के बयान को सियाक़ व सबाक़ से हट कर पेश किया गया है। तो सवाल ये है कि क्या पाकिस्तान के मौक़िफ़ को दुरुस्त तौर पर दुनिया के सामने पहुँचाया जा रहा है? क्या ये वजाहत हमारे कौमी बयानी को मज़ीद मजबूत बनाती है या अबहाम को बढ़ाती है? और सबसे बढ़कर क्या पाकिस्तान फ़लस्तीन के सवाल पर आलमी दबाव के बावजूद अपने तारीख़ी मौक़िफ़ पर कायम रह सकेगा? इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है खुर्शीद महमूद कसूरी साहब ने, साबिक़ वज़ीर ख़ारजा हैं। बहुत शुक्रिया कसूरी साहब आपके टाइम देने का। फरमाइएगा, पाकिस्तान के निकात अमरीकी अमन मंसूबे में शामिल क्यों नहीं किए गए? क्या ये अमरीका की दानिस्ता दो नंबरी है या इजराइल को लेकर कोई नरम गोशा है जिसको अपेरेंटली अब पूरी दुनिया ही जानती है? दो नंबरी की कहानी नहीं है, तो बड़ी वाज़ेह चीज़ है जी। अमेरिका की डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन पार्टी की जो लीडरशिप है, उनके इजराइल जो है फॉरेन पॉलिसी का इशू है ही नहीं, वो तो इंटरनल पॉलिटिक्स का है। जो 30% उनके राइट विंग क्रिश्चियंस हैं वो सपोर्ट करते हैं इस पॉलिसी को, और उनकी अक्सरियत सपोर्ट करती है। जो प्रेसिडेंट ट्रंप आज हैं बरसर इक़्तिदार, इट्स नॉट जस्ट इजरायली लॉबी ताकत बड़ी है, बहुत उनकी ताकत है, पैसा भी है, मीडिया में भी है, लेकिन असल ताकत है जो 30% राइट विंग क्रिश्चियंस हैं, वो सपोर्ट करते हैं इस पॉलिसी को। तो और वो इसलिए मैंने कहा कोई पार्टी हो, लेकिन अब जो अच्छी बात है कि नई नस्ल डेमोक्रेटिक पार्टी तो बहुत हद तक बिल्कुल इख्तलाफ कर रहे हैं इजराइल की जो पॉलिसी अमेरिका अडॉप्ट किए हुए है, और यहाँ तक कि जो यहूदी हैं अमेरिका के नौजवान वो मुखालफत कर रहे हैं। वो कह रहे हैं हमारा बेड़ा गर्क कर रहा है नेतन्याहू, जो ये पॉलिसी कर रहा है, हम पे हमले हो रहे हैं, हमारा मुस्तकबिल तबाह किया जा रहा है। तो ये जो पॉलिसी है अमेरिका की डेमोक्रेटिक पार्टी है, जो अच्छी बात है कि जो नौजवान हैं उस 30% में उनके पोल्स भी मैंने देखे हैं, उनमें भी तब्दीली आ रही है। तो इसका मतलब यह है आज हालात इतने अच्छे नहीं, लेकिन मुस्तकबिल में बेहतर हो सकते हैं। अब इसकी क्यों मैं अहमियत आपके सामने बयान कर रहा हूँ, उसकी वजह यह है आज के हालात में जो भी एग्रीमेंट होगा फ़लस्तीनियों के लिए, प्रोवाइडेड वो ज़िंदा रहे, नंबर 1, यानी को फ़लस्तीनी लोग इंसानी यानी वो नस्ल ज़िंदा रहे। अगर नस्ल ही नहीं होगी फ़लस्तीन कहाँ से आएगा? वो ज़मीन ज़िंदा रहे। ये दो शराइत हैं। और पहली बात तो ये थी कि जिस तरीके से नेतन्याहू जा रहा था, ऐसे मार रहा था बंदे जैसे चिड़ियों को नहीं को मारता। चिड़ी तो खैर बहुत अच्छी चिड़ी, क्या किसी को नहीं मारता, किसी जानदार चीज़ को नहीं मारा जाता। जिस बेदर्दी से ये मारे जा रहा था, आज 50 मर गए, 100 मर गए, 50, जैसे कोई इंसानी जान ही नहीं है। कौन रोक रहा था जी उन्हें? जो आज सारी इस्लामी दुनिया में नाकद है इस पॉलिसी के, सिर्फ पाकिस्तान में नहीं है। तो रोक उनको किसने रोक लिया? 2 साल में क्या तीर मारा आपने? 0। इसका एक जवाब है, आप कमज़ोर हैं। जो आप कमज़ोर हैं, ये जुर्म ज़ईफ़ी, ये है आपका कसूर, जिसकी सज़ा जो है वो मर्ग मफाजात है बकौल अल्लामा इकबाल के। 8 मुल्कों को जो थप्पड़ मारे हैं, हमले किए हैं, चला गया, किसने क्या बिगाड़ लिया उसका? तो इसलिए बी रियलिस्टिक, हमारी पॉलिसी ठीक है या नहीं है, ये तो एक नारेबाजी है। मैं सियासत में इंटरेस्ट नहीं ले रहा, इस वक्त मैं बात कर रहा हूँ फॉरेन पॉलिसी पाकिस्तान के मफाद की। मेरा कोई इंटरेस्ट नहीं है फलान साहब ने ये कह दिया, उन्होंने उनको क्रिटिसाइज़ कर दिया। मैं फॉरेन मिनिस्टर रहा हूँ, मुझे पता क्या प्रेशर्स है, और इजराइल पे कोई गवर्नमेंट कॉम्प्रोमाइज़ नहीं करती, ये मैं आपको बता दूँ। मैं वाहिद वज़ीर ख़ारजा हूँ जिसकी हाईएस्ट लेवल पे मीटिंग हुई है। किससे हुई है? डिप्टी प्राइम मिनिस्टर इजराइल से का तुर्की में हुई है, प्रेसिडेंट अर्दवान ने कराई है। उस अर्दवान साहब के ताल्लुकात बहुत अच्छे थे,
اسرائیل کے ساتھ جب میں فارن منسٹر تھا. ٹھیک. لیکن کیا پاکستان گورنمنٹ نے کیونکہ آج کا آپ کا موضوع نہیں ہے میں کیوں گیا تھا وہاں, وہ کسی اور دن کی کہانی ہے, میری کتاب میں لکھی ہوئی ہے پوری. میرا پوائنٹ یہ ہے پاکستان نے وہاں بھی کمپرومائز نہیں کی. جب ہمیں آفر کر رہا تھا اسرائیل, کیا چیز کر رہا تھا مجھے تو سمجھ بھی نہیں آتی تھی, نینو ٹیکنالوجی کیا چیز ہے. پھر انہوں نے کہا ہائی ٹیکنالوجی, مجھے وہ بھی خاص سمجھ نہیں. میں نے آ کے پوچھا لوگوں کو, ہاں ایک چیز میں سمجھ آ گئی, انہوں نے کہا پاکستان کو باغ بنا دیں گے. ہم نے تو صحرا کو باغ بنا دیا ہے, تو ہم تو یہ کر دیں گے. لیکن میں نے کوئی کمپرومائز نہیں کی, پاکستان نے نہیں کی, میں نے کیا نہیں, میں تو پاکستان کی نمائندگی کر رہا تھا. میں نے کہا ایک ہی طریقہ ہے, اور وہ بس انٹرنیشنل میڈیا کے سامنے کہا کہ 2 اسٹیٹ سلوشن, جس کی کیا ڈیفینیشن ہے, کنگ عبداللہ جو پہلے کراؤن پرنس عبداللہ کے نام سے مشہور ہوا, جس کو کہتے ہیں لینڈ فار پیس. اس لیے پوائنٹ یہ ہے کوئی پاکستان کی حکومت اس لیے کمپرومائز نہیں کرے گی کہ اس کو پاکستان کی پبلک اوپینین کا ادراک ہے. یہ جو باقی ہے نا سیاسی گیمز ہے, اس نے یہ کہہ دیا, اس نے وہ کہہ دیا. I have no doubt no government in Pakistan can compromise on Kashmir, on nuclear issue, on China, and I would say to almost to the same extent on Palestine. کیوں؟ یہ یہاں ہمارے ملک میں چاہے کسی قسم کی حکومت ہو, ملٹری ہو, سول ہو, لوگ عوام کے سامنے ڈائریکٹلی انڈائریکٹلی جواب دہ ہیں. اور یہ فلسطین کا مسئلہ ایسا ہے کہ اس کے اوپر جو آپ بات کر رہے ہیں وہ ممکن نہیں. آپ نے جو بات کر رہے ہیں سیاست کی, میں سیاست میں بات ہی نہیں کیا کرتا جب میں فارن پالیسی یا نیشنل انٹرسٹ کی بات کرتا ہوں. ان اے نٹ شیل اگر آپ ان کا کچھ نہیں کر سکے تو سوال یہ ہے کہ اب اگر فلسطینی مرتے جائیں روزانہ اور ان کی زمین بھی نہ رہے جو اسرائیل قبضے میں کر لے, تو کدھر بنائیں گے فلسطین؟ آسمان پہ آپ بنائیں گے ریاست؟ آپ مانیے آپ کمزور ہیں. کیا بہتر دن ہو سکتے ہیں؟ ہاں ہو سکتے ہیں. کیا ممکنات ہیں؟ کیا میں بتا دیتا ہوں کیا ممکنات ہیں. پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ تھپڑ مارے جا رہا تھا, ذلیل کر رہا تھا, بے عزت کر رہا تھا اسرائیل, کسی میں ہمت نہیں تھی. پہلی جو اوپن آج ایک قسم کی ہڈن وارننگ آئی ہے, سعودی پاکستان ڈیل, دیٹس دا فرسٹ تھنگ. اس کے بعد آپ نے دیکھا دوسری چیز ہوئی کہ ان کا جو گلف کا اپنا, ہم نے تو کبھی سنا بھی نہیں تھا کہ جی گلف کوآپریشن کونسل کا کوئی جوائنٹ ڈیفنس میکنزم ہے, ابھی اس کی بھی باتیں ہو رہی ہیں. اس کے علاوہ لوگوں نے بات کرنی شروع کری, میں نہیں بات کر رہا, مسلم نیٹو اور فلاں چیز. مسلم نیٹو دور کی بات ہے, ہر جتنے بڑا اصل میں جو یہ گلف کے ممالک ہیں جس کو فلسطین سے جہاں تعلق ہے, یہاں تبدیلی آ گئی ہے. ان کو تھپڑ پڑ چکے ہیں جو انہوں نے کیا نا باوجود امریکن گارنٹی کے وہاں جا کے اس میں قطر میں. ہاں چینج کیا آئی ہے کہ امریکہ کو بھی اندازہ ہو گیا کہ اب وہ نہیں ہوگا, انہوں نے معافی منگوائی ہے اس سے, یہ خوشی سے معافی مانگتا ہے. ٹھیک, اس میں سر ایک اور چیز کی طرف ذرا رہنمائی فرمائیے گا. جس طرح فارمر ڈپٹی پرائم منسٹر اور فارن منسٹر کہہ رہے ہیں کہ وزیر اعظم نے ٹرمپ کی ٹویٹ پڑھے بغیر فوری ری ٹویٹ کر دیا, جس کی وجہ سے یہ سارا بھام نکلا. کیا یہ سفارتی لاپرواہی, آپ کو کس زمرے میں اس کو دیکھتے ہیں؟ کیونکہ اس سے اپیرنٹلی پاکستان کا موقف کہیں نہ کہیں کمزور ضرور نظر آیا ہے. دیکھیں میری بات سنیں, میں سیاست نہیں کروں گا, مجھے پتہ ہے کیا ہوا, مجھے ساری چیز کا اندازہ ہے, اس کو چھوڑ دیں آپ. انہوں نے کیوں کیا, کیا کیا, ابھی باقی ساتھ نے کیا کیا ہے؟ کچھ بھی نہیں کیا. کیوں؟ کہ وہ سوچتے تھے کہ یہ جو 20 کی جو چیز ہے نا, اور وہ سب نے ویلکم کیا 20 کو, پاکستان نے اکیلے نے نہیں کیا, مصر نے کیا ہے, شام نے, اس نے انہوں نے ترکی سب سے سٹرونگ سٹینڈ لیتا رہا, آپ کو پتہ ہے, غزہ کے اوپر. اور دوسرا بیچارہ یہ قطر چھوٹا ملک ہے, بڑا سٹرونگ سٹینڈ لیتا رہا ہے. پھر مصر جو ہے اس کے خصوصی حالات ہیں, اس نے ان کو پناہ بھی دی ہوئی ہے, اور ترکی دیتا. اور وہ بھائی کوئی وجوہات ہیں نا, آپ اس کو تو ٹٹولتے نہیں, آپ مجھے سیاست میں گھسیٹے جا رہے ہیں. مجھے کوئی انٹرسٹ نہیں سیاست میں گھسیٹنے کا, نہ میں نے پہلے دیا جب میں فارن منسٹر تھا, میں وہی کہتا تھا جو میں صحیح سمجھتا تھا. اب مجھے پتا ہے کہ آپ جو کہہ رہے ہیں ویکنس نظر آئی, اسٹرینتھ نظر آئی, یہ ہمارے ملک کی ایک اور چیز ہے. اپوزیشن کچھ کرتی ہے, جب اقتدار میں آئے کچھ کرتی ہے, جو بھی پاور ہو اس پہ 2-3 الزام لگ جاتے ہیں. کشمیر کمپرومائز ہو گیا جی, فلسطین کمپرومائز ہو گیا, میں نہیں اس میں جاؤں گا. آپ مجھ سے سوال کریں which relates to foreign policy and ground realities, میں اس پہ بات کروں گا. اچھا سر,
पाकिस्तान सऊदी अरब का जो डिफेंस स्ट्रैटेजी और हमने देखा जो मुआहदा हुआ है, इस मुआहदे के बाद अब दीगर अरब और मुस्लिम ममालिक ने भी पाकिस्तान से इसी नौइयत के दिफाई मुआहदों की ख्वाहिश जाहिर की है। क्या पाकिस्तान एक नया मुस्लिम दिफाई ब्लॉक आप देख रहे हैं बनते हुए, या उस पोजीशन में पाकिस्तान आ सकता है अपीरेंटली? पहली बात तो यह है कि आपने कहा उन्होंने ख्वाहिश जाहिर की है, ये हमारे अंदाजे हैं। ओके। कोई पब्लिक ख्वाहिश जाहिर की, लेकिन मेरा अंदाज़ा ये है, मैं आपको बता देता हूँ, हो सकता है उस तरफ जाए जो सऊदी अरेबिया ने किया है, हो सकता है गल्फ़ के लेवल पे कुछ हो जाए, लेकिन जो बिल्कुल डेफिनेटली मुमकिन है वो ये है कि जो हमारे यूएई से, बहरीन से, हर मुल्क से, इनमें से हमने उनकी फ़ौजें, नेवी, एयरफोर्स को ऑलरेडी उन्होंने हमने ट्रेन भी किया है, और कई मुल्कों में तो हम फॉरेन पॉलिसी, बैंकिंग, हर चीज़ में शुरू में हमने ट्रेन भी किया, हमारा रोल भी रहा है। वो रोल जो है ऑलरेडी था, लेकिन वो जा रहा था पस मंज़र में, और वो रोल ख़त्म नहीं हुआ था। तो नेवल एक्सरसाइजेज भी होती रही हैं, लैंड एक्सरसाइज भी होती रही हैं सऊदी अरब के बारे में। हुआ ये है कि इसके नतीजे में जो मुझे नज़र आ रहा है वो ये है कि ये मुल्क मुख्तलिफ किस्म की डिफेंस कोऑपरेशन पाकिस्तान से बढ़ेगी। हो सकता है जो आप कह रहे हैं हो सकता है हो जाए, लेकिन जब तक मैं मफरूज़ों पे नहीं काम करूंगा, क्योंकि हर मुल्क के हालात बिल्कुल मुख्तलिफ हैं। देखने में तो सब एक लग रहे हैं, यूएई के और सऊदी अरब के कई एरियाज़ में आप देख लें, मैं उनके नहीं जाऊंगा करने में निशानदेही को, हर वक्त एक पॉलिसी नहीं होती है, तो इसलिए हर मुल्क के अपने मफादात हैं। हमने देखना है कि पाकिस्तान के मफादात ये हैं कि हमारे पाकिस्तानी जो है सऊदी अरब में भी हैं, यहाँ भी हैं, हर जगह पे हैं। तो मुझे ये नज़र ये आ रहा है कि डिफेंस कोऑपरेशन बढ़ेगी। एन मुमकिन है कि गल्फ़ कोऑपरेशन काउंसिल जो खुद है वो एक्टिव हो जाए, और वो हमारी ज़बान में उर्दू में कहा जाता है हाथी के पाँव में सबका पाँव। और भाई सऊदी अरेबिया का जब डिफेंस अलायंस पाकिस्तान से हुआ है तो एक लिहाज से आप समझें गल्फ़ को काफ़ी हद तक उसमें सेंस ऑफ स्टेबिलिटी मिला है। इसराइल के पास था क्या, आपने ये मुझसे नहीं पूछा। रोज़ आ रहा था, बंदे मारे जा रहा था, मुल्कों की बेइज्जती करता था, हमले करता था। आपको पता क्या था उसके पास? ब्लैकमेल। उसके पास न्यूक्लियर वेपन्स है। बिल्कुल। क्या आपके पास सऊदी अरब का जहाज़ नहीं है? क्या यूएई के पास नहीं है? यूएई के पास वही जहाज़ हैं जो इसराइल के पास है, सऊदी अरेबिया के पास भी वही है। लेकिन ब्लैकमेल ये किया जा रहा था। वो ब्लैकमेलिंग जो है वो रुकी है पाकिस्तान के सऊदी एग्रीमेंट से। मैं क्योंकि फॉरेन मिनिस्टर रहा हूँ, मैं इस किस्म की स्टूपिड बातें नहीं करता। जी हमने न्यूक्लियर अम्ब्रेला दे दिया, हमने मुस्लिम नेटो बना ली, इन चीज़ों का नुकसान हो जाता है। हमारे दुश्मन ताक में हैं को हम बेवकूफ़ी करें और वो कह देखे ये तो मुस्लिम नेटो बन रही है, क्रिश्चियन नेटो बननी चाहिए। ओ भाई, अगर क्रिश्चियन ममालिक आपको सपोर्ट कर रहे हैं, आपको फ्रांस ने फ़लस्तीन को रिकग्नाइज़ किया, इसने बरतानिया ने रिकग्नाइज़ किया है, सारे यूरोप में तो आपसे बड़े डेमोन्स्ट्रेशन हुए हैं। आपके यहाँ तो आधे भी डेमोन्स्ट्रेशन नहीं हुए जो यूरोप के अंदर हुए हैं। बजाय दुनिया को इजराइल के ख़िलाफ़ करने के ऐसे स्टेटमेंट से इजराइल को फायदा होता है। मेरा मकसद है कि इजराइल को नुकसान हो, फायदा ना हो। इजराइल ने तमाम ह्यूमन राइट्स वायलेशन की हैं, जेनोसाइड कर रहा है, और ज़रूरत इस बात की है कि सारी दुनिया उसके खिलाफ मुत्तहिद हो जाए। बिल्कुल ठीक, बिल्कुल ठीक। खुर्शीद महमूद कसूरी साहब, थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। नाज़रीन, एक ब्रेक लेते हैं जी। ब्रेक से जिस वक्त वापस आएंगे तो एयर मार्शल आमिर मसूद खान मेरे साथ होंगे जी, एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता की फ़िज़ा एक बार फिर जंग के बादलों से घिर गई है। 9 सितंबर को दोहा में इजरायली फ़िज़ाई हमले में हमास की क़यादत को निशाना बनाया गया, जिसमें एक कतरी सिक्योरिटी एहलकार भी शहीद हुआ। इस वाक़े ने ख़ित्ते की फ़िज़ाई सलामती और आलमी सियासत दोनों को हिला कर रख दिया है। अमरीकी सदर डोनाल्ड ट्रंप ने फौरी रद्द-ए-अमल देते हुए एग्जीक्यूटिव ऑर्डर जारी किया कि कतर पर कोई भी हमला अमेरिका पर बराह रास्त हमला तस्वर होगा। ये ऐलान बज़ाहिर कतर के दफा की ज़मानत ज़रूर देता है, मगर सवाल ये है कि क्या खित्ते में अमन का रास्ता खुलेगा या एक नए तसादुम की दहलीज़ तैयार कर रहा है। इन्हीं पहलुओं पर बात करने के लिए मुझे
प्रोग्राम के इस हिस्से में ज्वाइन किया है एयर मार्शल आमिर मसूद खान साहब ने। सर थैंक यू वेरी मच जी, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। सर फरमाइएगा, सदर ट्रंप ने कतर पर किसी भी हमले को बराह रास्त अमेरिका पर हमला करार दिया है। आपके ख्याल में ये ऐलान खित्ते की फ़ज़ाई सलामती एक और तवाज़ुन पर किस तरह असरअंदाज होगा? जी बहुत शुक्रिया आपका। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, अमेरिका और कतर के जो ताल्लुकात हैं और जो मिलिट्री एग्रीमेंट हैं, इंटेलिजेंस के एग्रीमेंट्स हैं, शेयरिंग ऑफ इंफॉर्मेशन एंड लॉजिस्टिक्स के एग्रीमेंट हैं, वो 2012, 2014, 2013 में भी हुए और तब से चल रहे हैं। तब से एक बहुत आप कहें कि क्लोज मिलिट्री कोऑपरेशन है यूएस का और कतर का। और आप जानते हैं कि सेंटकॉम का जो हेडक्वार्टर है वो इस वक्त दोहा में मौजूद है, उनके ट्रुप्स की प्रेजेंस उधर है। सबसे ज्यादा जिसे वो एक एलाय समझते हैं मुस्लिम कंट्रीज में, इस पूरे रीजन में, मेरे ख्याल में सऊदीया से भी ज्यादा उनके कतर के साथ एक कॉन्फिडेंस बिल्डिंग है, एक मिलिट्री कोऑपरेशन है। और आपने देखा कि अभी जब प्रेसिडेंट ट्रंप ने भी जब दौरा किया तो उनको एक 400 मिलियन का एक जहाज दिया गया और इतने कितने बिलियंस के एग्रीमेंट हुए। सबसे ज्यादा जो इस वक्त मिलिट्री कोऑपरेशन है वो कतर के साथ चल रही है। सो ये एक एडिशनल चीज जो अभी हमें देखने में आई है कि जिसमें अमेरिका ने ये कहा है कि अगर कतर पे कोई किसी किस्म का हमला होता है तो उसको अमेरिका के खिलाफ जारहियत समझा जाएगा। और जो इनका स्टेट डिपार्टमेंट है इन कोऑपरेशन विद द वॉर मिनिस्टर, जो इनके सेक्रेटरी ऑफ वॉर हैं, जो अब सेक्रेटरी ऑफ डिफेंस इन्हें कहा जाता था, वो मिलके जो है डिसाइड करेंगे और वो एक एक्ट करेंगे उसके अगेंस्ट जिसने कतर पे हमला किया। सो ये मेरी नजर में ये इसकी कोई बहुत ज्यादा वक़्त या बहुत ज्यादा अहमियत नहीं है। ओके, मैं समझता हूँ कि ऑलरेडी जो इनके पास एक एग्रीमेंट्स थे और जो वो लेवल ऑफ कॉन्फिडेंस है उससे ज्यादा नहीं हो सकता। उसके होते हुए भी अगर इजराइल को ये एक टेसिट अप्रूवल मिला और अमेरिका ने इस चीज़ की इजाज़त दी कि वो हमला करे इजराइल दोहा पे और वहाँ पे हमास की क़यादत को निकालने की कोशिश करे, जिसके बारगेन में डेफिनेटली ऐसे कैजुअलिटीज़ होंगी जो कि आप नहीं समझते, बिकॉज इट्स अ एरिया जो कि एक बिल्डअप एरिया है जहाँ पे पॉपुलेशन रह रही है। और उसमें कतर का भी एक कतरी भी है, वो भी जान बाग हुआ। और सुनने में ये भी आया है कि जो सिक्योरिटी के उनके कुछ एहलकार थे वो भी जख्मी हुए। सो ये एक्ट ऑफ एग्रेशन इटसेल्फ इज समथिंग अनप्रेसिडेंटेड। मतलब आप सोच भी नहीं सकते कि एक मुल्क जिसके साथ इतने गहरे इतने डीप ताल्लुकात हैं, बट स्टिल इजराइल हैज द परमिशन एंड अप्रूवल to attack after crossing so many countries, having so much air defense system. देखें इधर पूरा layers of air defense है। But unfortunately सिर्फ जो चीज है वो ये कि ये सारे जो layers of air defense है, these are all American systems। और उसमें I am sure कि रशियन वाला एलिमेंट इजराइल वाला एलिमेंट भी मौजूद है। और ये सारे कंट्रोल होते हैं अमेरिकन के सेंटकॉम हेडक्वार्टर्स से। और सेंटकॉम हेडक्वार्टर हैज डायरेक्ट लिंक विद द पेंटागन। तो ये कहना कि एक एग्रीमेंट अब हो गया साइन के, देखें दोहा पे अगर कोई अटैक करता है तो दोहा पे सेंटकॉम का हेडक्वार्टर है, वैसे ही अमेरिका को ये समझना चाहिए कि जी ये अमेरिकन के ऊपर अटैक हुआ है। अगर आपकी फॉर एग्जांपल ग्वादर में चाइनीज की प्रेजेंस है और चाइनीज का पता है सबको कि ये उधर काम कर रहे हैं और उधर आके लोग अटैक करने लग जाएं, तो ये एग्रेशन चाइनीज के खिलाफ भी होगी उतनी ही जितनी आपके खिलाफ है। तो ये चीज कहना और फिर उसको एक फॉर्मल एग्रीमेंट की सूरत में देने की कोशिश करना, मेरे ख्याल में इट इज मोर ऑफ कॉस्मेटिक्स देन एनी कंटेंट। एब्सोल्यूट। अच्छा सर, अगर इसका एक और चीज, इससे एक स्टेप आगे चलते हैं इसी पर्सपेक्टिव में जो आपने बताया है, अगर दोबारा किसी खलीजी इत्तेहाद या कतर पर हमला हुआ तो अमरीकी वादे की अमली काबिलियत कितनी है? क्या अमेरिका फौरी रद्द-ए-अमल देने की पोजीशन में है या सिर्फ डिप्लोमेटिक सिग्नलिंग हो रही है, ये जो इस वक्त की सूरत हाल है इसको देखकर? देखिए, कतर को अगर तो हमला ईरान, अब ये देखने की चीज है ना कि कतर को हमला कहाँ से होता है। देखिए, कतर के ईरान के साथ भी ताल्लुकात बहुत खराब नहीं है, कतर के हमास के साथ भी ताल्लुकात बहुत खराब नहीं है, कतर के उन तमाम लोगों से जिनके इजराइल के बड़ी मुखालफत करता है। कतर इज
seen as an neutral country کہ جو آربیٹریشن کے لیے سب سے اچھا ملک سمجھا جاتا ہے, سب سے ایک بائی پارٹیسن طور پہ جن کی ایک تھنکنگ ہے, ایک پالیسیز ہے, ایک جیو پولیٹیکل ان کا نیریٹو ہے اور ان کا سٹینڈ ہے, اور سملرلی وہ لوگ بڑے ریشنل طریقے سے ان کی لیڈرشپ نے ایک اپنا مقام بنایا ہے. تو دیکھیں اگر تو وہ حملہ ہوتا ہے اسرائیل سے, تو آپ بھی جانتے ہیں, میں بھی جانتا ہوں, اور ساری دنیا جانتی ہے کہ کبھی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ امریکہ اسرائیل کو کسی طرح کا نقصان پہنچانے کی کوشش کرے گا, یا امریکہ کسی طرح کا ریئیکشن لے کر آئے گا کہ جس کی وجہ سے اسرائیل کو کوئی کائنیٹک ایکشن لیا جائے اس کے خلاف, جبکہ وہ حملہ اٹ سیلف ہو ہی نہیں سکتا اگر امریکہ کی ایک ٹیسٹ اپروول ان کو نہ موجود ہو. جس طرح میں نے ذکر کیا کہ اسرائیل ہیز ٹو ٹریول مور دین 2000 ناٹیکل مائلز, تو اس ڈسٹینس کو کور کر کے ادھر تک پہنچنا اور ایئر لانچ میزائل مارنا اٹ سیلف از اے ریفلیکشن کہ اس میں کسی نہ کسی طرح سے امریکہ کا ایک اپروول اور ہاتھ شامل ہے. بالکل صحیح. تو میرا نہیں خیال کہ اس کے جواب میں جو ہے وہ کوئی یہ بڑی کانٹرڈکشنز ہیں اس پورے معاہدے میں اور اس ساری چیزوں میں, اور میرا خیال میں مڈل ایسٹ کو اس چیز کا تھوڑا احساس ہوا ہے, جس کی وجہ سے سعودی عربیہ نے امیجیٹلی پاکستان کے ساتھ ایک معاہدہ کرنے کی کوشش کی ہے. جتنے بھی معاہدے کر لیں, دیکھیں جو کام انہوں نے کویت کے قطر کے اگینسٹ کر دیا ہے, there is a serious concern, there is a serious skepticism and serious insecurity now embedded in the hearts and minds of Qatari leadership, اور وہ پوری کرنا ان کو بہت مشکل ہوگا. قطر has to go for an alternate option and it must, مطلب میں سمجھتا ہوں کہ ان کی لیڈرشپ اس کے علاوہ کچھ اور سوچ ہی نہیں رہی ہوگی کہ ہمیں کون سا آلٹرنیٹ دیکھنا چاہیے, ہمیں پلان بی کیا ہونا چاہیے. why have we put all the eggs in one basket. تو یہ میرے خیال میں اس معاہدے کی کوئی خاص اہمیت نہیں ہے, صرف تسلی والا اور تشفع دینے کی ضرورت ہے, جو کہ میرا نہیں خیال کہ شاید قطر کی لیڈرشپ بھی اس میں اتنا زیادہ. ٹھیک. اچھا سر, جب ہم قطر کی اور اس پوری صورتحال کی بات کر رہے ہیں, اس کا بڑا اچھا ایک آپ نے پس منظر بھی دیا ہے, اور میرے خیال میں لوگوں کو سمجھ بھی اس چیز کی زیادہ اچھی آ رہی ہے. لیکن قطر میں امریکہ کا سب سے بڑا فوجی اڈہ بھی ہے, العدید ایئر بیس, جسے حالیہ برسوں میں ایران نے بھی نشانہ بنایا. اب کیپنگ یور بیک گراؤنڈ ان مائنڈ, اس اڈے کی دفاعی اگر ہم بات کریں یا فوری رد عمل کی صلاحیت کی بات کریں, تو وہ کس حد تک ہے, کتنا وہ رسپونڈ کر سکتا ہے. اور کمنگ بیک ٹو یور فرسٹ پوائنٹ, اگر یہ سارا کچھ بائنگ اس میں کہیں نہ کہیں یو ایس کی طرف سے آ رہی ہے, تو پھر یہ ساری چیز تو ڈائلیوٹ ہوتی ڈاؤن دا روڈ نظر آ رہی ہے. یہ بالکل ایسے. دیکھیں قطر کو آپ کمپیئر کر سکتے ہیں اسرائیل کے ساتھ. اوکے. دیکھیں سائز وائز آپ کمپیئر کریں, ڈیفینسز وائز آپ کمپیئر کریں, دیکھیں اسرائیل نے جتنا لیئرز آف ایئر ڈیفینس اپنا رکھا ہوا ہے, بینگ اے ویری اسمال کنٹری, دیکھیں ایک وقت میں اگر ادھر 100-150 میزائل جا کے اگر گر جائے تو اسرائیل تو ویسے ہی فنا ہو سکتا ہے. تو یہ کہنا کہ مطلب اسرائیل نے اپنے آپ کو بچانے کے لیے, جب آپ کی آپ کی جیوگرافیکل ڈیپتھ جو ہے اتنی کم ہو, آپ کے پاس بہت زیادہ اسٹریٹجک ڈیپتھ نہ موجود ہو, تو آپ ہمیشہ کوشش کرتے ہیں کہ فارورڈ لیننگ ڈیفینس آپ کا ہو. اور وہی چیز جو ہے ہمیشہ اسرائیل نے رکھی ہے اپنی. آپ اسے آئرن ڈوم کی صورت میں دیکھتے ہیں, آپ دیکھتے ہیں کہ 2000+ کلومیٹر سے ان کا ڈیفینس شروع ہوتا ہے, اینڈ اٹ کمز ڈاؤن ٹو کلوز ان ویپن سسٹمز تک انہوں نے لگوائے ہوئے ہیں تاکہ وہ ان کو پروٹیکٹ کر سکے. تو یہی چیز آئی ایم شیور قطر نے بھی اپنے ڈیفینس, بیکاز قطر ماشاءاللہ از گاٹ اے ویری رچ کنٹری, ملٹری میں انہوں نے بہت زیادہ اپنا انویسٹ کیا ہے. تمام اکوپمنٹ ان کا, جتنی ایئر فورس ہے ان کی ساری کی ساری, جتنا آرمی کا اکوپمنٹ ہے, جتنا ایئر ڈیفینس کے ریڈارز ہیں اور میزائلز ہیں, پیٹریوٹ وغیرہ, یہ سارے بہت ایکسپینسو ہیں, اور دے آر آل امیریکنز. اور ان سب کو انٹیگریٹ کیا گیا ہے بڑے کمپریہنسو طریقے سے, اور پھر اس کی ساری جو پکچر ہے وہ, اور اس کا جو کمانڈ اینڈ کنٹرول ہے, وہ سارا امریکنز کے انڈر کنٹرول ہے. تو اسرائیل کو تو اس نے جس طرح کا ایک فری ہینڈ دیا ہوا ہے, اسرائیل تو اپنی ڈیفینس کر سکا کسی حد تک, اور کافی حد تک ایرانینز کے اگینسٹ, کہ اگر وہ 100 انہوں نے مارے ہوں گے تو 10 کے قریب جا کے اگر گرے ہیں, وہ بھی نقصان دیا انہوں نے. لیکن یہ لگژری میرا نہیں خیال کہ قطر کے پاس کسی سٹیج میں بھی اویلیبل ہوگی if the aggressor is Israel. تو ایون ایران کے اگینسٹ بھی جو تھا ان کا پیٹریوٹ سسٹم چلا, اور پھر بھی ایک آدھا کوئی میزائل تھا جو آ کی جگہ ایران اگر جاریت کرتا ہے,
جس کی وہ ہمیشہ امریکن تو مطلب اسرائیل کو تو نہیں بھوگی کہتے ہیں، وہ تو کہتے ہیں کہ جی ایران آپ کا سب سے بڑا دشمن ہے، ایگزیکٹلی چاہے وہ قطر ہو، چاہے وہ سعودی عربیہ ہو، چاہے وہ یو اے ای ہو، بیکاز دیز آر دا کنٹریز فرام ویئر دے ٹیک دا میکسیمم انویسٹمنٹ اپنے ایبسولوٹلی ملٹری انڈسٹریل کمپلیکس کے لیے. اور ٹھیک جتنے سسٹم یہ پورے ریجن میں لگے، دیکھیں میں آپ کو صرف یہ بتانا چاہ رہا ہوں کہ اسرائیل سے لے کر قطر تک اینڈ بیونڈ اس پورے ریجن میں آپ عراق کور کرتے ہیں، آپ سعودی عربیہ کو کور کرتے ہیں، آپ جو ہے اس کو جارڈن کو کور کرتے ہیں، تو ان تمام کنٹریز میں ایجپٹ میں جو سسٹم ہے وہ سارا امریکہ کا ہے. اور وہ ساری اس کی پکچر چاہے وہ سیٹلائٹ کے تھرو ہو، چاہے وہ کمانڈ اینڈ کنٹرول سینٹرز میں ہو، ساری پکچر جو ہے وہ سینٹ کام میں آ رہی ہے اور اس کے تھرو پینٹاگون میں وہ موجود ہے. بالکل اس پورے کا کنٹرول ان کے پاس موجود ہے، جس کو وہ چاہتے ہیں وہ بلائنڈ کر دیتے ہیں، جس کو وہ چاہتے ہیں وہ فری پیسج دے دیتے ہیں. بالکل صحیح تو اس سسٹم کو ایز آپ یہ کہہ لیں کہ بیسس آپ کو پہلے بیسک اپنی جو ہے نا وہ سارٹ آؤٹ کرنی پڑے گی. اس کے بعد آپ کہہ سکتے ہیں کہ اب ہمارا جو سسٹم ہے وہ ہمیں فیور کرے گا ان کیس آف اینی اگریشن. ویری اور اس کی صرف جو اس کا جو صرف سولوشن ہے، اگر میں آپ کی اجازت سے کہنا چاہوں، وہ انڈیجنائزیشن ہے یا وہ ملٹری کوآپریشن ود یور برادرلی اینڈ مسلم کنٹریز ہے جن کے پاس یہ ہاں کیپیبلٹی. میں سر اسی پہ آنا چاہ رہا تھا. اگر اس پورے سینیریو سے اس وقت ہم یو ایس کو ذرا باہر نکالیں، کیونکہ اسرائیلی حملے کو قطر بین الاقوامی قانون اور خود مختاری کے خلاف ورزی قرار دے رہا ہے، اس پوائنٹ کے اوپر آپ کو لگتا ہے کہ کوئی نیا بلاک جس طرح سعودی عرب پاکستان کا ایک سیکیورٹی کا بلاک بنا ہے، آپ کو لگتا ہے کہ کچھ چیزیں یہاں پر بھی راہیں ہموار ہو سکتی ہیں ڈیفنس پرسپیکٹو کو لے کر؟ جی بالکل، دیکھیں میں تو یہ سمجھتا ہوں کہ اس کا احساس اگر ابھی نہیں ہوا تو پھر اللہ تعالیٰ ہی حافظ ہے ہم سب کا. لیکن میں یہ یقین رکھتا ہوں اور یہ بھی سوچتا ہوں کہ ان لیڈرز میں اتنی ضرور ایک ویژن ضرور ہوگی، اتنا ان کے احساس ضرور ہوگا اور اتنی انسیکیورٹی ضرور آئی ہوگی قطر حملے کے بعد کہ انہوں نے اس آلٹرنیٹ پلان پہ سوچنا شروع کیا ہے، جس طرح پاکستان اور سعودیہ کی بھی ایک پارٹنرشپ نظر آئی ہے. دیٹ از دا اونلی سولوشن کہ پاکستان کو انگیج کیا جائے، ٹرکی کو انگیج کیا جائے، اسی طرح ایجپٹ کو انگیج کیا جائے. ایسی کنٹریز جن کے پاس انڈیجنائزیشن کی چیزیں ہیں ان کو انگیج کیا جائے. چائنا کین بی این آلٹرنیٹ فار دیم، رشیا از آلریڈی ورکنگ. تو میں مطلب اس وقت بٹ میں یہ ضرور کہوں گا کہ مطلب کمپلیٹ شیورٹی اور جتنا میری ایک اسٹڈی ہے یا نالج ہے کہ اٹ ول ٹیک لاٹ آف ٹائم. جتنا انویسٹمنٹ امریکہ کی ہو چکی ہے، جتنی انگریس ہو چکی ہے، آئی تھنک امریکہ ابھی انہیں کسی طرح سے بھی اس چیز کی شاید اجازت نہ دے. اور اس صورتحال سے نکلنا کوئی امیجیٹ فیوچر میں مجھے نظر نہیں آتا. دیکھیں یہ پورا پلان ہے اسرائیل اور امریکہ کی کنائیونس کے ساتھ. اس کے اوپر انویسٹمنٹ آج سے نہیں شروع ہوئی، پچھلے 50-60 سالوں سے ہو رہی ہے. جس جگہ پہ وہ آج پہنچے ہیں، جتنی مسلم کنٹریز کو انہوں نے اپنے اس میں چنگلے میں لیا ہے، جتنا کمزور کیا ہے، جتنی انارکی کریٹ کی ہے ان سارے نیبرز میں، اور جتنا ان کو ویک کیا ہے، وہ ایک کمپریہنسو طریقے سے انہوں نے شروع کیا. اور 67 کے بعد یہ بہت اگریسو اور کائنیٹک طریقے سے آگے گیا. بالکل. اچھا سر، ایک لاسٹ کلوزنگ کامنٹ مجھے بتائیے گا. صدر ٹرمپ نے کہا ہے کہ امریکہ قطر کے دفاع کے لیے تمام قانونی اور مناسب اقدامات کرے گا. یہ وعدہ ہے، یہ حقیقت ہے، اس کو آپ کیسے نریٹ کریں گے؟ جی بالکل، وہ دیکھیں یہ کلاس کا حصہ ہے میرا خیال میں سیکشن 2 میں انہوں نے لکھا ہے اس چیز کو کہ جی ہم ہر طرح کے جو ایک ایز لافل طریقے سے اور جو پرنسپلز کے تحت ہم اس کے اگینسٹ جو منسٹری آف ان کی جو سیکرٹری آف وار ہے اور سیکرٹری آف اسٹیٹ ہے وہ مل کر جو ہے وہ کسی نہ کسی طرح سے وہ اس کا جواب دیں گے انڈر دا سرکمسٹانسز آف لا. دیکھیے لا، آپ مجھے بتائیے ابھی تک جتنے ایکشنز اسرائیل نے کیے ہیں اس میں کون سا رول آف لا جو ہے اس کو فالو کیا گیا ہے؟ جتنی اس میں نیگیشن ہوئی ہے، جتنا اس میں وائلیشنز ہوئی ہیں، دنیا میں کہیں نہیں ہوئی آج تک. ابھی جو کچھ غزہ میں ہو رہا ہے اور جس طرح سے بے دردی سے وہ لوگ انہیں مار رہے ہیں، یعنی فلوٹیلا جو کہ جس کے لیے بچے سٹارویشن ہو رہی تھی اور اس کا انتظار کر رہے تھے، اب کس لا کے تحت اتنا بڑا جینوسائیڈ ہو رہا ہے؟ کس لا کے تحت انہوں نے ایران پہ حملہ کیا تھا؟ کس لا کے تحت انہوں نے دوحہ پہ حملہ کیا تھا؟ تو لا تو از رائٹ والا چل رہا ہے اس وقت. ویری رائٹلی سر، ویری ٹھیک.
सर बिल्कुल change in ठीक हो that. गया। ए मार्शल आमिर मसूद खान साहब, थैंक यू वेरी मच सर, वेरी ग्रेटफुल फॉर योर टाइम। नाज़रीन एक ब्रेक लेते हैं जी, ब्रेक से वापस आएंगे। डॉक्टर कमर चीमा दिफाई तज्ज़ियाकार हमारे साथ होंगे और आज़ाद कश्मीर की जो सिचुएशन है उसके ऊपर बात करेंगे एक ब्रेक के बाद। वेलकम बैक आफ्टर द ब्रेक जी। नाज़रीन, आज़ाद कश्मीर में सियासी कशीदगी का तूफान एक बार फिर सर उठा रहा था, लेकिन अब एक तवील और पेचीदा मुज़ाकराती अमल के बाद एक हतमी मुआहदा तय पाया है हुकूमत पाकिस्तान, हुकूमत आज़ाद कश्मीर और अवामी एक्शन कमेटी के दरमियान 38 निकात पर इत्तफाक हुआ है, जिनमें अमन कायम करना, अवामी फलाह, जायदाद के हकूक़, तालीम और सेहत के शोबों में इक़दामात शामिल हैं। ये मुआहदा अवामी मुतालबात, आइनी हकूक़ और सियासी इस्तेहकाम के तवाज़ुन को यकीनी बनाने की एक अहम कोशिश है। इस वक्त एक अहम सवाल ये भी है कि क्या ये मुआहदा आज़ाद कश्मीर में हकीकी अमन कायम कर पाएगा और अवाम की भलाई के लिए मौसर साबित होगा। इस तमाम तर सूरत हाल पर बात करने के लिए मुझे ज्वाइन किया है डॉक्टर कमर चीमा ने, दिफाई तज्ज़ियाकार हैं। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब आपके टाइम देने का। डॉक्टर साहब फरमाइएगा, डॉक्टर तारिक फजल चौधरी के मुताबिक मुतालबात तय पा चुके हैं और हतमी मुआहदे पर दस्तखत हो चुके हैं। आपके ख्याल में ये मुआहदा आज़ाद कश्मीर में सियासी कशीदगी ख़त्म करने और अवामी मफादात के तहफ़्फ़ुज़ के लिए किस हद तक मौसर रहेगा? देखिए, ये एक इम्पॉर्टेंट माइलस्टोन अचीव किया गवर्नमेंट ने। देखिए, पहली बात तो ये है कि क्लैरिटी दिखाई, सिंसेरिटी दिखाई और प्राइम मिनिस्टर ने और ज़ाती दिलचस्पी ली, मैं समझता हूँ, जिसकी वजह से ये सारी की सारी चीज़ें इस तरह हुई कि पहले तो कमेटी को एक्सपैंड किया और इमीडिएटली उनको वहाँ पे भेजा ताकि जितना भी टाइम लगे मसले को सुलझा के आए। तो मैं समझता हूँ कि ये जो मुआहदा हुआ है, मैं समझता हूँ इसमें कश्मीरियों के लिए भी विन विन सिचुएशन है, पाकिस्तान के लिए भी, जमहूरियत के लिए भी, और इस बात को भी अहमियत दी गई है कि यहाँ पे जो सड़कें बंद करना या चीज़ों को रोकना ये कोई अच्छा तरीका तो नहीं है, लेकिन जो डिमांड्स होती हैं वो हम टेबल पे बैठ के हल कर सकते हैं, उसके ऊपर नेगोशिएशंस हो सकती हैं। और मैं समझता हूँ कि ये एक अच्छा और अहसन तरीके के साथ बंद कमरे में बैठ के जो मुआहदा हुआ है वो अवाम ने उसको अप्रिशिएट भी किया है और एक अच्छे अंदाज से पाकिस्तान और कश्मीर दोबारा एक सीधी डायरेक्शन पे चल पड़े हैं, जहाँ पे कारोबार होगा, ज़िंदगी नॉर्मल चलेगी। और जो लोग समझते थे कि ख़ास तौर पे आपको पता है इंडियन मीडिया जो था वो बहुत हाईलाइट कर रहा था और बड़ा उकसाने की कोशिश कर रहा था, वो बड़े अपसेट हैं इसके बाद। एग्जैक्टली अच्छा, इसमें एक और पर्सपेक्टिव भी है, मेरा ज़रा उस पर भी अपना व्यू दीजिएगा। अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज के दौरान बड़े पैमाने पर हमने देखा रैलियाँ हुई, हड़तालें हुई। आपके ख्याल में क्या ये एहतजाज वाकई अवामी मुतालबात पर मबनी था या किसी सियासी या इवन को कहा जा रहा है कि जी कोई बैरूनी एजेंडा भी इसमें शामिल हो सकता था? इसको आप कैसे देख रहे हैं? देखिए, मैं ज़ाती तौर पे ये समझता हूँ कि ये तरीक़ाकार ही गलत है कि चंद लोग सड़कों में आएँ और वो 10,000, 20,000, 5,000 हों और वो जो हुकूमत वक्त है उसको फोर्स करें और कहें कि जनाब आप जो है वो करें जो हम चाहते हैं। अब ये बेसिकली ज़ाती तौर पर, और देन उससे सबसे बड़ी बात ये है कि लोगों की जो आम लोगों की ज़िंदगी जो है वो रुक जाए। तो एक तो ये तरीक़ाकार मेरा ख़्याल है इसको डिस्करेज करना होगा। और अभी भी जो बहुत सारी ऐसी चीज़ें जो डिस्कस हुई हैं उसको पार्लियामेंट और कमेटीज़ और डिस्कशन और कंसल्टेटिव प्रोसेस के ज़रिए फ्यूचर में हल किया जाएगा। ये इस चीज़ को ज़ाहिर करता है कि पाकिस्तान के अंदर बार बार इस चीज़ को अहमियत दी जा रही है कि डायलॉग को अहमियत देनी है और दोस्त को या ईगो को इस चीज़ को नहीं करना। दूसरी बात यह है कि इस तरह की सिचुएशन के अंदर अक्सर लोग जो हैं, जो खास तौर पे एक्सटर्नल प्लेयर्स होते हैं, वो चाहते हैं सोशल डिसरप्शंस हों और हालात को जो है वो ख़राब किया जाए। मैं समझता हूँ कि इसमें बहुत सारे जो सोशल मीडिया बॉट्स थे, फेसबुक पेजेस थे, टिकटॉक था, वो बहुत सारा काम ख़राब करने की कोशिश कर रहे थे, फेक बने हुए थे और कश्मीर की हवाले से और पाकिस्तान में इस तरह की मोबिलाइजेशन की बातें हो रही थी जैसे पता नहीं क्या हो रहा है। हालांकि वहाँ पे कुछ लोग थे और उसके बाद उनके साथ बातचीत हुई, हुकूमत ने डायलॉग किया और मसला हल हो गया और ये विन विन सिचुएशन है। सो इससे फ़ायदा उठाया जा रहा था, लेकिन मैं समझता हूँ कि जो बेस्ट चीज़ है कि ये सड़कें बंद नहीं होनी चाहिए, रोड बंद नहीं होने चाहिए, कारोबार ख़त्म नहीं होना चाहिए, बच्चों को स्कूल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, नॉर्मल ज़िंदगी ख़त्म नहीं होनी चाहिए। बाकी जितनी मर्जी डायलॉग डिस्कशन करें और हमें इस चीज़ को जहन में रखना है कि इंडिया ने कोशिश की थी कि आपको कन्वेंशनल मिलिट्री कैपेबिलिटी में वो उन्होंने हमसे लड़ाई की, नाकाम हुए।
دہشت گردوں کو وہ اکثر لانچ کرتے رہتے ہیں, BLA TTP کو فائنینس کرتے ہیں, وہ ناکام ہو رہے ہیں. تیسری اہم بات سوشل ڈسرپشن, یہ جو چیز ہے کہ مختلف انداز سے لوگوں کو موبلائز کروائیں, اور یہ جو تھوڑی بہت ہمارے درمیان جو کہ ہر ملک کے اندر جو ڈفرنس آف اوپینین ہوتا ہے اس کو اس طرح کی ہوا دی جائے کہ کانفلکٹ کوئی پیدا ہو, تو میرا خیال ہے اس سے ہمیں بچنے کی ضرورت ہے. بالکل صحیح. اچھا, معاہدے میں ہم دیکھیں کہ اس کے مطابق جو 38 نکات ہیں اس میں تعلیم بھی ہے, صحت, بجلی اور بنیادی ڈھانچے کے شعبوں کے اقدامات شامل ہیں. آپ کو لگتا ہے کہ یہ اقدامات آزاد کشمیر میں پائیدار ترقی اور عوامی بھلائی کے لیے کافی ہیں؟ کیونکہ یہ ایک بڑا اس کے اندر کہا جا رہا تھا کہ جی جو وہاں پر بیس لائن چیزیں ہیں ان کو ایڈریس کرنے کی بہت زیادہ ضرورت ہے. اس کے اوپر آپ کا کیا ویو ہے؟ دیکھیں, میں سمجھتا ہوں کہ عموماً حکومتیں پاور میں ہوتی ہیں, لیکن شاید جو اپوزیشن ہوتی ہے یا وہ جو سول سوسائٹی کے ڈفرنٹ گروپس ہوتے ہیں وہ شاید وہ جو چیزوں کو ہائی لائٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں شاید وہ حکومت نہیں سمجھ رہی ہوتی, اور جو حکومت کر رہی ہوتی ہے شاید وہ ڈفرنٹ سول سوسائٹی گروپس کو کمیونیکیٹ نہیں کر پا رہی ہوتی. تو میرا خیال ہے گیپ جو ہوتا ہے اس کو فل کرنے کی ضرورت ہے. باقی تعلیم, صحت, بنیادی جو زندگی کی ضروریات ہیں اس کے حوالے سے تو دیکھیں جتنی بھی ہم انویسٹمنٹ کر لیں, جتنا بھی پیسہ لگا لیں کم ہے, اور گورنمنٹس لگی ہوئی ہیں, کام کر رہی ہیں, لیکن اگر کوئی ہائی لائٹ کرے اچھے انداز سے کہ جس سے بہتری ہو اس کو ویلکم کیا جانا چاہیے. لیکن اگر کوئی بلیک میل کرے, ایگو کا مسئلہ ہو اور اپنی سیاست کرے جس سے نظام خراب ہو اور جس سے ڈسرپشن ہو, وہ قابل قبول نہیں ہونی چاہیے. بالکل صحیح. اعظم نذیر تارڑ کے مطابق انتخابات اور نشستوں کے اقدامات آئینی اور قانونی معیار پر ہونے چاہیے. آپ اس اقدام کو کس زاویے سے دیکھ رہے ہیں؟ کیا یہ سیاسی استحکام کے لیے کافی ہے؟ کیونکہ اس کو لے کر ایک ڈیبیٹ بھی رہی ہے, پھر اس کے بعد ہم نے دیکھا لاء منسٹر نے بڑا اس کو 2-3 مرتبہ اس کے اوپر اپنی طرف سے بڑا کلیئر ویو دیا جو حکومت کا موقف تھا. اس کو آپ کیسے پھر سینٹسائز کرتے دیکھتے ہیں پوری سچویشن میں؟ دیکھیے سر, اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جو ہمارے مہاجرین ہیں ہم ان کے اوپر جو ہے وہ کمپرومائز نہیں کر سکتے. اگر ہم مہاجرین کی ان سیٹوں پہ کمپرومائز کرتے ہیں تو میسج جاتا ہے جی کہ شاید یہ کشمیر کے ایشو پہ کمپرومائز کر رہے ہیں. دوسری بات یہ ہے کہ یہ صرف ایک لیگل ایشو نہیں ہے, یہ ایک ایموشنل ایشو ہے, یہ ایشو ایک اسٹریٹجک ریلیونس کا ہے. اس سے سگنل جاتا ہے, انڈیا نے 370-35A کو ریووک کیا تو بہت سارا میسج جائے گا جی شاید انڈیا پاکستان جو ہے وہ اپنی پوزیشن سے ہٹ رہا ہے. تو ہم نے تو دیکھیں پچھلے 78 سال سے ایک ہی پوزیشن پہ کشمیر کے اوپر قائم ہے اور ہم نے اپنی پوزیشن چینج نہیں کی. تو میں سمجھتا ہوں یہ جو سیٹیں ہیں وہاں پہ کشمیر کے اندر اس کو کانسٹیٹیوشنل فریم ورک میں دیکھنا چاہیے, اس کو جو جسے کہتے ہیں نا ہسٹوریکل فریم ورک میں دیکھنا چاہیے, اس کو پیورلی کشمیریوں کے ساتھ جو ہماری جو ایموشنل وابستگی ہے اس لینس سے دیکھنا چاہیے. اور ایک لارجر جو ڈیبیٹ ہے ساؤتھ ایشیا کے اندر, ہم دنیا کو یہ بتا رہے ہیں کہ کشمیر ایک انفنشڈ ایشو ہے, انفنشڈ بزنس ہے. تو جب تک یہ کشمیر کا ایک لارجر ڈسکشن نہیں ہوتی, طے نہیں ہوتی, میں نہیں سمجھتا ہم اپنے ریفیوجیز جو ہیں ان کی ڈگنیٹی کے اوپر بھی کمپرومائز کر سکتے ہیں. ان کو جو سپیس دی گئی ہے میں سمجھتا ہوں اس سے ہم نے کشمیر ایشو کو زندہ رکھا ہوا ہے, اور اس کو ایک کانسٹیٹیوشنل, لیگل اور جسے کہتے ہیں نا ایموشنل پرسپیکٹو سے, اور یہ واقعی ان کا حق ہے میں سمجھتا ہوں. اور اس کو صرف اور اس چیز سے ختم نہیں کر دینا چاہیے کہ کچھ لوگ جو ہیں ان کو ناپسند ہے, اس کو بڑے فریم ورک میں دیکھنا چاہیے. ایک اور چیز بتائیے گا کہ حکومت نے مظاہرین کے خلاف انسداد دہشت گردی ایکٹ کے تحت FIRs کرنے اور عدالتی کمیشن بنانے کا فیصلہ کیا ہے. اس کو آپ کس طرح دیکھ رہے ہیں؟ کیا اس سے کشیدگی آپ کو لگتا نہیں زیادہ ہوگی انسٹیڈ کہ اس کو ہیلپ آؤٹ ہو؟ دیکھیں میں سمجھتا ہوں کہ جب بھی لا اینڈ آرڈر جو ہے وہ کمپرومائز ہوتا ہے تو حکومت اپنا راستہ اختیار کرتی ہے. اور لا اینڈ آرڈر اب دیکھیں فار ایگزامپل آپ اس طرح تو نہیں ہوتا کہ کچھ گروپ آئے انہوں نے آ کے افراتفری, توڑ پھوڑ, بندے مارے, اور آپ جو ہے بعد میں جی آپ کہیں جی ہمارا ڈائلاگ ہو گیا اور جو نقصان ہوا اس کا کون ذمہ دار ہے. تو آپ بڑی تعداد میں آئیں اور قانون کو توڑ دیں اور جو لا اینڈ آرڈر کی سچویشن پیدا کر دیں, لوگوں کی زندگیاں خراب کریں, کاروبار بند ہوں, لوگوں کی اموات ہو جائیں, اور آپ کہیں کہ کیونکہ آپ بڑی تعداد میں تو آپ کو معاف کر دیا جائے. میرا خیال ہے کہ آئین اور قانون کو اپنا راستہ اختیار کرنا چاہیے.
اور وہ میرا خیال ہے کرے گا. بالکل ٹھیک ہے. مانیٹرنگ اینڈ امپلیمنٹیشن جو کمیٹی قائم کی گئی ہے جس میں وفاقی حکومت 1، حکومت آزاد کشمیر 2 اور عوامی ایکشن کمیٹی شامل ہیں، آپ کے خیال میں یہ جو کمیٹی کا حتمی معاہدے کا نفاذ ہے اور اس کے جو ممکنہ تنازعات جن کا ہے ان کے حل کے لیے کتنی مؤثر ہوں گی یہ کمیٹی اس پوری سچویشن کو سیٹل ڈاؤن کرنے میں؟ اب میں سمجھتا ہوں کہ دیکھیں حکومت نے بڑے احسن طریقے سے کنسلٹیٹو پروسیس کو اہمیت دی ہے. سو یہ اس میں حکومت آزاد کشمیر کا ہونا، عوامی ایکشن کمیٹی کا ہونا، گورنمنٹ آف پاکستان کا ہونا، اس سے مراد یہ ہے کہ ہم نے کشمیر کو ٹریک پہ رکھنا ہے اور ہم نے آگے کی طرف دیکھنا، اور جو جہاں پہ ایک مس انڈرسٹینڈنگ ہو یا جہاں پہ معاملات سلجھ نہ سکیں، ٹریک پہ رہتے ہوئے مسئلوں کو ایڈریس کرنا ہے. سو میرا خیال ہے کہ یہ کوئی بھی کنسلٹیٹو پروسیس جو ہے وہ ہمیں رائٹ ڈائریکشن پہ لے کے جاتا ہے، اور یہ کنسلٹیٹو پروسیس چلتا رہے تاکہ ہم کسی سوشل ڈسرپشن کا شکار نہ ہوں اور یہ جو کوئی حالات خراب ہوں جس سے ہمارے عام لوگوں کے اندر، یوتھ کے اندر یہ ایک امپریشن جائے کہ شاید ہم اس نظام کو کنٹرول نہیں کر سکتے. ایسی چیزیں کو اگنور کرنے کے لیے کنسلٹیٹو پروسیس کو ہمیشہ اوپن رکھنا چاہیے، اور یہ ایک اچھی خوشائند بات ہے. ویری رائٹ. ایک اور چیز بتائیے گا کہ لوکل گورنمنٹ ایکٹ اور تعلیمی بورڈز کو وفاقی معیار کے مطابق ہم آہنگ کیا جائے گا، یہ اقدامات عوام کے حقوق کی حفاظت اور جو خطے میں کلیرٹی ہے اس کے لیے آپ کس طرح سمجھ رہے ہیں اس کو؟ دیکھیں یہ بہت اچھی چیز ہے کہ اگر دیکھیں جتنا زیادہ کشمیر کے اندر لٹریسی ریٹ بہتر ہوگا اتنا زیادہ وہ جو ہے اپنی کشمیر کی ترقی میں کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں. اور دوسرا بات یہ بھی ہے کہ بہت سارے ہمارے جو کشمیری بھائی بہن ہیں وہ اسلام آباد، راول پنڈی، کراچی اور شہروں میں پڑھنے جاتے ہیں، تو جتنا زیادہ نظام تعلیم وہاں بہتر ہوگا اتنا زیادہ وہ وہاں پہ رہ کے اپنے آپ کو کنٹریبیوٹ وہ کر سکتے ہیں. سو اچھی اسٹیٹ آف دی آرٹ یونیورسٹیز کشمیر میں جانے چاہیے، اور خاص طور پہ یہ جو اچھی اسکولنگ ہوگی اور اگر فیڈرل بورڈ سے وہ کنیکٹ ہوتے ہیں تو میں سمجھتا ہوں کہ اس سے مزید روزگار بڑھنے کے بھی اچھے چانسز ہیں، لٹریسی ریٹ اس سے بڑھے گا، اچھا جو ہے وہ اکیڈیمک انوائرمنٹ ملے گا، ایک اچھی امید یوتھ کو ملے گی. تو میں سمجھتا ہوں یہ ایک بڑا اچھا قدم ہے، اس کو اپریشیٹ کیا جانا. ڈاکٹر صاحب اس وقت تو سچویشن پیسیفائی ہو گئی ہے اور حکومت نے بڑا ایک امپورٹنٹ رول بھی ادا کیا ہے اس کے اندر. آپ کو لگتا ہے کہ حکومت اور عوامی ایکشن کمیٹی مل کر ایک پائیدار امن قائم کر سکیں گی، یا آپ کو لگتا ہے کہ ڈاؤن دا روڈ میں بھی اگر کوئی چیز ٹریگر ہو گئی تو دوبارہ کشیدگی بھی سامنے آ سکتی ہے؟ دیکھیں میں نہیں سمجھتا کچھ ٹریگر ہوگا. اس کی وجہ یہ ہے کہ ٹریگر کس بات پہ، یا جہاں تو حکومت آپ کے ساتھ بیٹھنے کو تیار نہ ہو. دیکھیں حکومت تمام طاقت رکھتی ہے، حکومت کے پاس ریسورسز موجود ہیں، حکومت کے پاس لیگل ایوینیوز موجود ہیں، حکومت ہر راستہ استعمال کر سکتی ہے، لیکن انہوں نے کوئی راستہ اختیار نہیں کیا، انہوں نے ڈائلاگ کا راستہ دیا ہے. اور یہ جو چیزیں ہیں ساری ان لوگوں کی باتوں کو ایکسیپٹ کرتے ہوئے اب وہ جو گورنمنٹ وہاں بیٹھی ہوئی ہے ان کو بھی ہیلپ آؤٹ ہوگا، ان کو گائیڈ کیا ہے نا. تو اگر ایک یہ اچھی اپوزیشن اگر یہ عوامی ایکشن کمیٹی کا کردار ادا کر رہی ہے تو اس کو ویلکم کیا جانا چاہیے، لیکن لا اینڈ آرڈر کو وائلیٹ نہیں کیا جانا چاہیے، حالات خراب نہیں کیے جانے چاہیے. تو جو بھی اچھی سجیشنز ہیں میں سمجھتا ہوں کہ کشمیر کی گورنمنٹ اس کو امپلیمنٹ کرے، اس کے اوپر کام کرے دن رات، اور فیڈرل گورنمنٹ جو ہے اس کے اوپر اپنی نظر رکھے گی. بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر قمر چیمہ تھینک یو ویری مچ، بہت شکریہ آپ کے ٹائم دینے کا. ناظرین، بھارت مئی 2025 کی 4 روزہ فضائی جھڑپوں کے بعد بھی اپنی پچھلی شکست بھولنے سے قاصر ہے اور اب بڑے بڑے دعوے گھڑ رہا ہے اور اپنی عوام کو گمراہ کرنے میں مصروف ہے. رائٹرز کے مطابق انڈین ایئر چیف مارشل امر پریت سنگھ نے دعویٰ کیا ہے کہ بھارتی فضائیہ نے پاکستانی 5 لڑاکا طیارے مار کرائے، لیکن حقیقت یہ ہے کہ انہوں نے ایک بھی ثبوت پیش نہیں کیا. دوسری جانب پاکستان کی فضائیہ نے فوری تکنیکی بریفنگز فراہم کی اور بین الاقوامی مبصرین نے بھارتی طیاروں کو پہنچنے والے نقصان کی تصدیق بھی کی، جس میں رافیل طیارے بھی شامل تھے. بھارت کے دعوے بڑے شور و شنگا کے ساتھ پیش کیے جاتے ہیں، لیکن اصل مارکا وہی ہے جو میدان عمل میں ہوتا ہے. پاکستان کے بہادر لڑاکا جہاز اور افواج ہر لمحہ چوکس ہیں اور کسی بھی جارحیت کا بھرپور جواب دینے کے لیے ہمہ وقت تیار ہیں. دعوے اور مبالغہ آرائی سے کچھ نہیں ہوتا. اصل طاقت کا ثبوت تو میدان عمل میں ملتا ہے، اور وہی میدان
हमेशा हक और हकीकत की फतह का गवाह रहता है। भारत का हर दावा पाकिस्तान के हौसले और दिफाई तैयारियों के आगे बस हवा के झोंके से कम नहीं। तैयार रहे, क्योंकि हक हमेशा जीतता है और हकीकत छुपाई नहीं जा सकती। भारत मन घड़त कहानियों की बजाय, याद रखें, भारत मन घड़त कहानियों की बजाय ऑपरेशन सिंदूर से बनियालुन मरसूस से होता हुआ अपने विधवा होने तक का सफ़र याद रखें। और हाँ, हिंदुस्तान भूलना नहीं, क्योंकि पाकिस्तान जाग रहा है। इसके साथ ही मुझे मंसूर आजम काजी को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफ़िज़।